الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو بتاؤں گی غیب سے رزق کیسے حاصل کیا جاتا ہے. دستِ غیب، غیب سے رزق حاصل کیسے کیا جاتا ہے. آج میں آپ کو تفصیل بتاؤں گی کہ یا رازی کو کے اوپر ایک موکل ہے. اس موکل کے ماتحت چار افسر ہیں، ہر ایک کی 308 صفحے، یعنی 308 صفوں کا مالک ہے، اور ہر صف میں 308 فرشتے ہیں. یہ مکلین کھیتی، گھاس، پھل، نباتات وغیرہ ہر ایک قسم کی پرورش کر کے بندوں کو رزق کے باحکم باری تعالیٰ پہنچاتے ہیں، اور جیسا میرے رب نے فرمایا ہے ویسا کرتے ہیں. جو شخص یا راضی کو کا جو اسم ہے اس کا ذکر کرتا رہے گا، اور فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء 33 مرتبہ پڑھے گا، تو انشاءاللہ اس کو کبھی بھی رزق کی کمی نہیں ہوگی. موکلین اس کی ہر بات کو ضرور سمجھیں گے، مانیں گے. شروع شروع میں آپ کو مشکل بھی ہوگا، شروع شروع میں موکلین جو ہیں وہ محسوس کریں گے. جب آپ یا راضی کو پڑھو گے وہ ان تک پہنچے گا، پھر وہ رب سے بات کریں گے، پھر آپ کو رزق عطا ہوگا، اور غیب سے رزق آپ کو دیتے رہیں گے، اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہوگا کہ یہ اس اسم سے کیسے رزق آ سکتا ہے. یہ تعلق کے رب ہے. یہ آج اتنا بڑا راز جو میں نے آپ کو بتایا ہے، کوشش کیجئے گا یہ اسم کو کبھی بھی نہ چھوڑیں. یا راضی کو، ٹھیک ہے، پھر کبھی بھی آپ کو رزق کی کمی نہیں ہوگی. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.